जो इंसान अपने दोस्तों के सामने शुमार कर सकता है, पेश कर सकता है, तो वो बहुत कुछ कर सकता है। आपका एक वीडियो बयान आया है जिसमें आपने कहा है कि दो दो तीन तीन रातें जगा के रखता था, तो क्या करता था? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अकमल और आप देख रहे हैं बोल पॉइंट। आज मेरे साथ एक लड़की मौजूद है और इस वक्त मैं लोधरा में मौजूद हूं। ये लड़की किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं है। आज से 4 महीने पहले काफ़ी दिन ये सोशल मीडिया की जीनत बनी रही है। आपको पता है कि आमिर लियाकत की जो कि मशहूर एंकर है, उनकी 2 शादियां हुई थी जो कामयाब नहीं हो सकी। उसके बाद उन्होंने तीसरी शादी की है इनसे, लेकिन वो भी कामयाब नहीं हो सकी। उसकी क्या वजह बनी है, इनकी कहानी इनकी ज़ुबानी जानते हैं कि कुछ देर पहले, आज से 4 महीने पहले, ये आमिर लियाकत को जान कह रही थी, लेकिन आज वही इनके लिए शैतान बन चुका है। आखिर क्या वजह है, इनके साथ क्या मामला पेश आए हैं, इनकी कहानी इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मुझे ये बताइएगा कि क्या मामला पेश आए हैं, क्यों जान से शैतान तक का सफ़र था, वो कैसे तय किया है, क्या इसमें मुरासलात आए हैं? जब इंसान मीडिया पे आता है ना, तो वो खुद मुझे सिखाता था कि भाई तुमने ये बोलना वो बोलना। और शैतान तो वो है ही, उसको कौन नहीं कहता आजकल। उसने इमरान खान के साथ जो किया, बस कोई इंसान बर्दाश्त नहीं कर सकता है। तो आपने इमरान खान की वजह से उसे छोड़ा है? ये भी है और भी है। अच्छा, और वजह बताइएगा कि जो वजह आपने कही है कि आइस का नशा करता था, तशद्दुद करता था, उसमें कितनी सच्चाई है? 100% सच्चाई है। क्या करता था, ज़रा तफसील से बताएंगे? नशा करता था, तशद्दुद करता था, 2-2 3-3 दिन रूम से बाहर भी निकलने नहीं देता था, बदतमीज़ी करता था, बीवी बना के नहीं रखा हुआ था। आपका एक वीडियो बयान आया है जिसमें आपने कहा है कि दो दो तीन तीन रातें जगा के रखता था, तो क्या करता था? जगाता था, वो बोलता था बस नशे करती रहो, नशे करती रहो, नशे करती रहो। तो आप नशे करती थी? नहीं, उसके सामने एक्टिंग करती थी, लेकिन मैंने नहीं किया आज तक। आज तक आपने नशा नहीं किया? नहीं। कितनी देर हो गई है? किस चीज़ को? आपको वो कहता था कि नशा करो, शादी से कितनी देर बाद उसने ये कहना शुरू किया? शादी के दूसरे दिन से। शादी के दूसरे दिन से। तो आपने घर वालों को नहीं बताया? आप 5 दिन वहाँ पे रहती थी, फिर 1 महीना अपने गांव में आ जाती थी, तो आपने आके अपनी अम्मी को नहीं बताया कि अम्मी मेरे साथ ये जुल्म हो रहा है? वैसे पहली बात तो ये है कि मैं 5 दिन वहाँ पे रही नहीं। मैं वहाँ पे रही हूँ, यहाँ पे पूरे गवाह हैं जो मुझे कह सकते हैं कि मैं कितने दिन बाद आई थी, क्योंकि हमने एक काम वाली रखी है, वो भी गवाह है, सब गवाह हैं। वहाँ पे मैं ज़्यादा और यहाँ पे बहुत कम रही हूँ। और जब जब उससे मेरी लड़ाई हुई और तब मैं यहाँ आई, वरना खुशी के मौके पे इसने कभी आने भी नहीं दिया। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आप बता रही है कि शादी के दूसरे दिन से आपके ऊपर जो तशद्दुद है वो शुरू हो गया है, तो 4 महीने बाद ही आपको क्यों याद आया कि मुझे एक्शन लेना चाहिए, तलाक ले लेनी चाहिए? क्योंकि वो सही नहीं हो पा रहा था, उसको मैं सही करना चाह रही थी, वो सही नहीं हो पा रहा था। अच्छा, आमिर लियाकत साहब का एक बयान आता है, उसमें वो कहते हैं कि आपने 5 लाख रुपए लिए हैं, आपकी बहन का ऑपरेट था। 5 लाख रुपये लिए? अच्छा, देखिए वो तो उसका फ़र्ज़ है, मैं उनके निकाह में हूँ, वो मुझे हर एक चीज़ देने के पाबंद हैं, ये हर चीज़ में लिखा हुआ है। जब तक मैं उनके निकाह में हूँ तब तक वो मुझे दे सकते हैं। मैं उनकी कोई गर्लफ्रेंड तो नहीं थी कि वो मुझे नहीं देंगे। जब मैं मांगूंगी, जब मुझे ज़रूरत होंगे, वो भी मुझे घर पे नहीं देते थे। जब मैं फैमिली के पास आती थी, वो अपने नंबर बनाने के लिए मुझे पैसे देते थे। अच्छा, मुझे बताएं कि आपने शादी की किस वजह से थी? यही कि ये आलिम था, कुरान पाक अच्छी अच्छी बातें करता था, कहता था कि मैं तुम्हें भी सिखाऊंगा, इल्म दूंगा तुम्हें, तुमसे तुम्हें इल्म इल्म दूंगा, काफ़ी सारी बातें तुम्हें समझाऊंगा। लेकिन जब से मैं उसके पास गई थी, उसने मुझे नमाज तक भी नहीं पढ़ने दी। आपकी आमिर लियाकत ने कुछ तस्वीरें वायरल की हैं, जो तस्वीर वायरल होती है कि इनके किसी और लड़के के साथ रिलेशन है, उन तस्वीर के बारे में आप क्या कहना चाहती हैं? मैं उन तस्वीर के बारे में ये कहना चाहती हूँ कि आज से वो बहुत पुरानी तस्वीरें थी और मेरी कई जगह मंगनी हो रही थी, वो मतलब कि नहीं हुई। मैं काफ़ी छोटी थी, तकरीबन 7 से 8 साल की। आप चेहरा तो देख रहे होंगे, इतने बच्चे तो कोई भी नहीं है आजकल की दुनिया में। तो वो 7 से 8 साल की उम्र में थी, तो उन्होंने मुझे कहा था, उनकी बहनें वगैरह थी, उन्होंने मुझे कहा कि आप हमारे साथ तस्वीर बना दो, जब आपकी शादी होगी तब हम मतलब कि बच्चों को दिखाएंगे कि ये इतनी छोटी थी, इनकी उम्र से शादी हुई। तो उन्होंने अपने झांसे में फांस के मुझसे तस्वीरें वगैरह बनवाई। अच्छा, आमिर लियाकत साहब का एक और बयान आता है, वो कहते हैं कि मेरे पास ऐसी चीज़ें हैं, अगर मैं ऑन एयर कर दूं तो ये तबाह हो जाएगी, लेकिन मैं इसलिए रुक जाता हूं कि इस्लाम में कहा गया है कि औरत के बारे में ज़रा एहतियात से काम लो। वो कौन सी चीज़ें हैं?
دیکھیں وہ فیک چیزیں بنوا سکتا ہے، وہ اتنے بڑے لیول پہ ہے، وہ بڑا بندہ ہے، وہ کچھ بھی بنوا سکتا ہے، جو طوبا کو کروا سکتا ہے، ہانیہ سے کروا سکتا ہے، سب کے بارے میں غلط کہہ سکتا ہے. جو انسان خود غلط ہو نا تو وہ سب کو کہہ سکتا ہے کہ یہ پوری دنیا غلط ہے. وہ کہتا ہے کہ میرے ایک اشارے پہ یہ دنیا چلے، میں جو کہوں وہ پوری دنیا مانے. اور جو اس کے پاس ہے وہ تو اللہ گواہ ہے. شاید میں روم میں بیٹھی ہوں، اس نے خود اپنی پکچرز بنا لی ہوں یا کچھ بھی کر لیا، کیونکہ یہ تو ہے ہی ایک گھٹیا قسم کا بندہ. اس کی بات جو بھی ہے دنیا تو جھوٹا ہی کرے گی، کیونکہ ایسا تو کوئی سین نہیں تھا اس کے پاس، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اچھا، جب آپ کی شادی ہوتی ہے تو اس میں جو حق مہر لکھا جاتا ہے کتنا لکھا گیا تھا؟ میرا 2.5 لاکھ لکھا گیا تھا، لیکن اس نے مجھے نہیں ادا کیا. اور باقی کچھ نہیں لکھا ہوا تھا، لیکن یہ تھا کہ اس نے ہم سے وعدہ کیا تھا، کیونکہ پوری دنیا کو پتہ ہے جب وہ وعدہ کرتا ہے تو وہ کبھی نبھاتا نہیں ہے. وہ قرآن کو، قسموں کو وہ مذاق سمجھتا ہے. وہ کہتا ہے کہ بس ان کو اٹھا لوں، کیا فائدہ ہے، بس یہ تو اٹھا رہا ہوں نا، زبان سے کہہ رہا ہوں، کچھ ہوگا تو نہیں، خدا تھوڑی نیچے آ جائے گا، نعوذ باللہ. وہ اس طرح سے کہتا ہے. جب میری اس سے لڑائی ہوتی تھی تو تب کہتا تھا کہ نعوذ باللہ خدا بھی نیچے آ جائے نا تو بھی میں نہ مانوں تمہاری بات. اپنے نوکروں کو سچا بولتا تھا، مجھے جھوٹا بولتا تھا. اور ظاہر بات ہے جو انسان نشے کرتا ہو اس کی بات تو مانی پڑتی ہے. مجھے قتل کر دے، کچھ کر دے، کسی کو کیا پتہ. میں ہر اس کی بات ماننے لگ گئی تھی، چپ کر کے برداشت کر رہی تھی اور عزت بھی کرتی تھی اس کی. وہ جیسے جیسے کہتا تھا میں ویسے کہتی. وہ کہتا تھا ڈاکٹر صاحب بلاؤ، میں ڈاکٹر صاحب بلاتی تھی. وہ کہتا تھا جان بلاؤ، میں جان بلاتی تھی. وہ خود مجھے میڈیا پہ لے کے گیا تھا. مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں تھا میڈیا میں، نہ ہے اور باقاعدہ نہ رہے گا انشاءاللہ. اور میں نہیں چاہتی کہ میں اس کے خلاف کوئی اور باتیں کروں. میں بس اتنا چاہتی ہوں کہ وہ مجھے ڈیورس دے دے. اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ نشے کی حالت میں یا پھر آپ کو کہتا تھا نشہ کرو، یہی کہتا تھا یا پھر اس کے علاوہ بھی کچھ باتیں ہوتی تھی، کچھ اور بھی کرنے کو کہتا تھا؟ دیکھیں یہ پرسنل باتیں ہوتی ہیں، میڈیا پہ بتانا اچھا نہیں لگتا. وہ ہے جو بھی ہے، لیکن میں اس کی طرح بن جاؤں تو مجھ میں اور اس میں شیطان میں کوئی فرق نہیں رہے گا. جو تھا خیر ہو گیا. میری زندگی میں کوئی گناہ کی سزا ملی، کسی کی گناہ کی سزا ملی، لیکن جو ہونا تھا وہ ہو گیا. وہ جو الزامات لگاتا ہے لگائے، بس وہ تو عورت کو عزت دیتا ہی نہیں ہے. وہ ایسا انسان ہے، عورت کی عزت اتار سکتا ہے، دیتا نہیں ہے. اور باقی رہی یہ قرآن کی بات کہ قرآن میں بیوی اور خاوند کی عزت پہ پردہ رکھنا چاہیے، یہ رکھنا چاہیے، تو جو پردہ رکھتا ہے نا تو وہ پورا رکھتا ہے، آدھا نہیں رکھتا. یہ آپ بھی سن لیں. میں اتنا قرآن یا اتنا میں نے نہیں پڑھا ہوا، لیکن مجھے تھوڑا سا علم ہے اپنی لائف میں. میں عزت کرتی ہوں، ہر چیز کی عزت کرتی ہوں. میں نے تو اس گھٹیا انسان کی بھی بہت عزت کری ہے، لیکن اس کو کہتے ہیں نا کچھ لوگوں کو عزت راس نہیں آتی، تو یہ کچھ لوگوں میں سے شامل ہوتا ہے. اس کو بھی عزت راس نہیں آئی، اس کو مخلص رشتہ ہی راس نہیں آیا. آپ کی کچھ آڈیو لیکس ہوتی ہیں، ان کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ ان کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہنا چاہتی. پرسنل باتیں ہیں، وہ اس کو اور مجھے پتہ ہے. تو وہ آڈیو آپ کی ہے؟ دیکھیں جو انسان اپنے دوستوں کے سامنے شمار کر سکتا ہے، پیش کر سکتا ہے، تو وہ بہت کچھ کر سکتا ہے. اچھا، عمر لیاقت آپ کو اپنے دوستوں کے سامنے بھی پیش کرتا رہا؟ جی کرتا رہا ہے کہ میرے دوستوں کے ساتھ دوستی کر لو، یہ وہ. لیکن میں اس معاملے میں بھی کچھ بھی نہیں کہنا چاہتی. سو جو بھی ہوگا عدالت میں ہوگا جو بھی، لیکن میں اس کی عزت وغیرہ پہ ابھی بھی میں پردہ رکھ رہی ہوں. ابھی بھی اگر وہ ہے، اگر ہے عزت دار بنتا ہے تو ابھی بھی میں اس کی عزت پہ پردہ رکھ رہی ہوں. اگر عزت دار ہو تم تو میری بات سمجھ جاؤ، ورنہ تم جو کر سکتے ہو میں تم سے اوپر ہی بہت کچھ کر سکتی ہوں. عورت اگر عزت لینے پہ ہے نا تو کسی کی عزت اتار بھی سکتی ہے، یہ تم یاد رکھنا. عامر لیاقت حسین. تو کیا لایا عمل ہوگا، کیا کریں گی آپ؟ دیکھیں جب عورت کی عزت پہ آتی ہے نا تو عورت دوسرے کی عزت اتارنا بھی جانتی ہے. یہ نہیں کہ آپ بھی عزت دار ہیں، ہم بھی عزت دار ہیں. اگر آپ میری عزت پہ بات کریں گے تو میں بھی آپ کی عزت پہ بات کروں گی. وہ میری عزت پہ بات کرے گا تو میں اس کی بھی عزت پہ بات کروں گی. ہر کسی کو اپنی عزت جان سے زیادہ پیاری ہوتی ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ سوشل میڈیا پر ایک سٹیٹمنٹ گردش کرتی ہے کہ جب آپ کا نکاح ہوا ہے تو اس میں حق مہر کی رقم 11 کروڑ روپیہ لکھوائی گئی ہے اور یہ ساتھ میں ایک کوٹھی ہے. میں آپ کو بتاؤں، ہم نے صرف یہ شرط طور پہ لکھوائی ہے کہ کل کو یہ ہمیں بلیم نہ کرے کہ اس نے ہم سے اتنے لیے ہیں، اس نے میرے گھر کے کاغذات لیے ہیں، اس نے بیچ دی ہے، اس نے خود بیچ کے نا، یہ نہ کہے کہ اس نے بیچ دی ہے یا ہم اسے گاڑی لے کے بیچ دی ہے یا کہیں چھپا دیا ہے. تو ہم نے اپنے آپ کو سائڈ پہ کرنے کے لیے کل کو ہم پہ کوئی بلیم کرے، ہم نے اس چیز سے اپنے آپ کی مطلب کہ تحفظ کی ہے.
اس سے بچنے کے لیے، کیونکہ وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، اس پہ کوئی گارنٹی نہیں ہے، پوری دنیا کو اس کا پتہ ہے، اس کی اصلیت کا پتہ ہے کہ وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اچھا، عمر لیاقت صاحب نے آپ کو گاڑی گفٹ کی ہے، موبائل بھی لے کے دیا ہے، تو اگر آپ کی طلاق ہو جاتی ہے تو آپ ساری چیزیں جو جو ان کے پیسے سے آئی ہے انہیں واپس کرنے کے لیے تیار ہیں؟ دیکھیں، جو چیزیں میں نے لی ہیں، اپنی عزت بھی دی ہے، اپنی عزت دی ہے، اس کے گھر گئی شادی کر کے، اس سے اس کے جو جتنی بھی ذلت تھی میں نے برداشت کی، نہ میں اس کے گھر سے کچھ لے کے آئی ہوں، صرف ایک موبائل ہے میرے پاس، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہے۔ اگر یہ بھی وہ چاہتا ہے تو وہ میرے اس میں ثبوت ہیں، صحیح ہے، اس میں ثبوت ہیں، اور میں ابھی نہیں دے سکتی اس کے، میں اس کو منہ پہ مار دوں گی، لیکن ابھی نہیں دے سکتی، اس میں میرے سارے پروف ہیں، ہر چیز، میں صرف یہی موبائل لے کے آئی تھی، اس کے علاوہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، اور وہ بھی یہ اس نے یوز شدہ مجھے موبائل لے کے دیا تھا۔ جی ناظرین، آپ نے ان کی کہانی سنی، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ میں لازمی بتائیے گا۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ محمد اکمل کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔